ਹੈ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਤੇਜਿਆ ਸਿੰਘ ਜੀ ਔਰ ਅਬ ਮੈਂ ਟੋਕਿਓ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਆਫ ਫੋਰਨ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਮੈਂ ਜਿਸ ਵਕਤੀ ਲੈਕਚਰਰ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਮੈਂ ਉਰਦੂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹਾਂ ਅੱਛਾ ਬਰਲ ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾ ਚੰਦੇ ਚੰਦਾਰ ਤਕਰੀਬ ਤਕਰੀਬ ਮੈਂ ਮੁਝੇ ਮਦੂ ਫਰਮਾਨੇ ਕਾ ਹੈ ਨਾ ਬੇਹਦ ਸ਼ੁਕਰੀਆ آج کل میں سوچ رہا ہوں کہ ہے نا وہ نا یعنی ہے نا وہ جاپانی اور ہے نا وہ اردو میں ہے نا وہ نا کس طرح ہے نا وہ یعنی تعلقات ہے نا وہ یعنی بڑھائے جائیں کبھی کبھی ہے نا وہ اردو میں اردو سے جاپانی میں ہے نا وہ ترجمہ قدرے آسان ہوتا ہے میرے لیے تو ہے نا لیکن جاپانی کو ہے نا اردو میں ترجمہ کرنا ہے نا میرے لیے بڑا مشکل تھا اور ہے نا وہ یہ ہے نا طرح سے ہے نا وہ اگر ہے نا وہ جاپان میں اردو کے حوالے سے نا وہ ہمارا ہے نا وہ ہمارے حالات کے بارے میں یعنی ہے نا بتایا جائے تو ہے نا وہ یہی حال ہے تو ہے نا اب میں سوچ رہا ہوں کہ نا اب ہے نا وہ جاپانی میں زیادہ ہے نا وہ اردو کی ہے نا وہ حوالے کی کتابیں لکھی جائے اور اس طرح ہے نا میں اس کے لیے میں کوشش کر رہا ہوں بہت بہت شکریہ